بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اسٹوڈینٹس, امید آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں شہباز علی اور میں آپ تمام اسٹوڈینٹس کو ویلکم کرتا ہوں آپ کے اپنے چینل ڈیجیٹل ایجوکیشن پر. سب سے پہلے وہ تمام اسٹوڈینٹس جو اس چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں, چینل کو سبسکرائب کریں اور لیٹسٹ ایجوکیشن نیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کریں اور ویڈیو کو لازمی لائک کیجیے گا, لائک کرنا مت بھولیے گا. آئیے شروع کرتے ہیں. Thank you.